अलवी सवाल है, क्या मर्द के लिए खड़े होकर पेशाब करने की इस्लाम में कोई गुंजाइश मौजूद है? गुंजाइश नहीं है, सुन्नत है सर मर्द के लिए खड़े होकर पेशाब करना। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने एक नया मसला छेड़ दिया है कि खड़े होकर पेशाब करना सुन्नत है। आपको पूरी इस्लामी तारीख़ में शायद कोई इस तरह का कोई हवाला मिल जाए किसी इमाम, किसी फ़कीह, किसी मुहद्दिस का कि जिसने ये लिखा हो कि खड़े होकर पेशाब करना सुन्नत है। ये नई इजाद है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की। और उन्होंने बाकायदा किसी साइल ने सवाल किया है कि अली भाई ये बताएं कि खड़े होकर पेशाब करने की इस्लाम में कोई गुंजाइश है? तो बजाय इसके को उस मसले को जो उसकी हैसियत उसके मुताबिक बयान करता, उसका जवाब ये दिया कि गुंजाइश नहीं बल्कि खड़े होकर पेशाब करना सुन्नत है, और फिर उस पर एक तो रिवायात पेश की। तो अब इस मसले को समझें कि ये जो मसला है ये मुख्तलफुल हदीस के साथ ताल्लुक़ रखता है। ये एक पूरा फ़न है हदीस के शोबे में, यानी एक मसले पर मुख्तलिफ़ किस्म की अहादीस आ जाएँ तो उन मुख्तलिफ़ किस्म की अहादीस को जमा व तत्बीक करने के बाद जो एंड रिज़ल्ट और नतीजा होता है उसको मुहद्दिसीन और फ़ुक़हा और उलमा बयान करते हैं। तो इसका ताल्लुक़ फ़न मुख्तलिफ़ुल हदीस के साथ है। अब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुतअद्दिद जो है वो मामूलात और अमाल कुतुब अहादीस पे मौजूद हैं। तो मुहद्दिसीन और फ़ुक़हा फिर उसका जो है ना वो नतीजा निकालते हैं कि इन अहादीस और रिवायात का एंड रिज़ल्ट क्या निकलता है। अब यही आप मसला ले लें खड़े होकर पेशाब करने के हवाले से। सही बुखारी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 4 मकामात पे 224, 25, 226 और इसके अलावा 2471, और सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने 623 और 624 नंबर रिवायत हज़रत सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, इन दो सहाबा से ये रिवायत बयान की हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पेशाब फरमाया। और इसके अलावा दीगर मुहद्दिसीन इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने जामे तिरमिज़ी में हदीस नंबर 12 और सुनन निसाई में इमाम निसाई रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस नंबर 29 और मुस्नद अहमद इब्न हंबल में इमाम अहमद बिन हंबल ने 24,524, 25,068, 25,259 ये 3 मकामात पे हदीस लेके आए कि उम्मुल मोमिनीन सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मन हद्दसकुम अन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना यबूलु क़ाइमन फला तुसद्दिक़ू। अगर तुम्हें कोई बंदा ये कहे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर पेशाब फरमाते थे तो तुम उसकी तस्दीक ना करो। मा काना यबूलु इल्ला क़ाइदा, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बैठ के ही पेशाब फरमाते थे। अब ये हदीस इन कुतुब अहादीस पे मौजूद है। और दीगर जो अहादीस मैंने आपके सामने हवाले पेश किए हज़रत अबू मूसा अशरी से और हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, वो भी अहादीस मौजूद है। तो इनका नतीजा और रिज़ल्ट क्या निकलता है? सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हदीस से ये बात बिल्कुल वाज़ेह होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का आम मामूल खड़े होकर पेशाब फरमाना नहीं था, बल्कि ये कभी 1 मरतबा या 2 मरतबा वाक़या पेश आया है, नादिरन कभी कभी। और फिर ये जो 2 मरतबा या 1 मरतबा वाक़या पेश आया है इसकी मुहद्दिसीन ने रीज़न बयान की है, इसकी वजूहात बयान की हैं। इमाम शारे मुस्लिम इमाम नववी रहमतुल्लाह को उठा के देख लें, उन्होंने इसकी मुतादिद वजूहात बयान की हैं। इमाम बहकी ने अपनी किताब अस-सुनन कुबरा बहकी की जिल्द 1 सफ़ा 101 पे इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम शाफ़ी के अक़वाल नकल किए हैं। इमाम इब्न हजर अस्क़लानी ने फ़तहुल बारी शरह सही बुखारी में मुतअद्दिद अक़वाल ज़िक्र करके फिर कहा है कि ये जो अहादीस है जिनमें खड़े होकर पेशाब करने का बयान मौजूद है ये बयान जवाज़ के लिए हैं, इनको सुन्नत करार नहीं दिया जा सकता। ये सिर्फ एक जवाज़ की हद तक है ताकि उम्मत के बीमारों के लिए या उम्मत के ज़रूरतमंद लोगों के लिए जिनको हर्ज हो उनके लिए एक जवाज़ जो है वो पैदा करना मकसूद था, इसको सुन्नत करार नहीं दिया जा सकता। उसकी 20 मिसालें पेश कर सकता हूँ कि नबी पाक अलैहिस्सलाम का एक सुन्नत तरीका मुकर्रर है, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने बयान जवाज़ के लिए बाद का उससे हट कर कोई काम किया है। मिसाल के तौर पर सही बुखारी में और सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौका पर सवारी पे हुजूर ने तवाफ़ फरमाया। सही बुखारी में 1607, 1612, 1613, 1632 नंबर हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सवारी पे तवाफ़ फरमाया। और सही मुस्लिम में 3074 नंबर हदीस है कि हुजूर ने सवारी पे तवाफ़ फरमाया। अब ये सवारी पे तवाफ़ करना सुन्नत नहीं है,
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جب اس حدیث کو لے کے تو انہوں نے باب اور چیپٹر کا عنوان باندھا ہے باب المرید یطوف راکبا، یعنی مریض وہ سواری پہ طواف کر سکتا ہے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث لے کے اس کا عنوان باب کا باندھا ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے، انہوں نے اس کا عنوان باندھا ہے باب و جواز طواف علی بعیر وغیرہ ہی، یعنی سواری وغیرہ پر طواف کرنے کے جواز کا بیان۔ کسی ایک بھی امام محدث نے اس کو سنت قرار نہیں دیا، کیونکہ سنت یہ نہیں ہوتی جو بیان جواز کے لیے کام کیا جو اس کو سنت قرار دیں۔ سنت تو وہ ہوتی ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمیشہ جو نا وہ دوام کے ساتھ جو نا مستمر عمل ہو اس کو سنت قرار دیا جاتا ہے۔ اور سنت کی تعریف بھی یہ ہے کہ الطریقۃ المسلوقۃ یجری فی الاسلام، وہ طریقہ جو اسلام میں رائج اور جاری ہو اس کو سنت کہا جاتا ہے۔ اب کھڑے ہو کے پیشاب کرنا یہ اسلام میں رائج اور جاری طریقہ نہیں ہے، بلکہ خاص موقع پر ایک یا دو مواقع پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کسی وجہ کی بنیاد پر کھڑے ہو کے پیشاب فرمایا ہے۔ اور عام روٹین یہ تھی کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جو تمہیں یہ کہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہو کے پیشاب فرماتے تھے فلا تصدقوہ، اس کی تصدیق مت کرو، ما کان یبول الا قاعدا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر ہی پیشاب فرماتے تھے۔ اس کی ایک اور مثال بھی صحیح بخاری میں موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تین مرتبہ وضو فرمایا، حدیث نمبر 159 صحیح بخاری کی۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح صحیح مسلم میں اسی مسئلے کو بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس بات پر امت کا اجماع ہے کہ وضو میں اعضاء کو تین مرتبہ دھونا سنت ہے، اعضاء کو تین مرتبہ دھونا سنت ہے، اس پر امت کا اجماع ہے۔ لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دو مرتبہ بھی دھویا ہے اور تین مرتبہ بھی دھویا ہے اور ایک مرتبہ بھی حضور نے دھویا ہے۔ صحیح بخاری میں 157 اور 158 نمبر احادیث موجود ہیں۔ لیکن ایک مرتبہ دو مرتبہ دھونا سنت نہیں ہے، بلکہ سنت ہے تین مرتبہ دھونا۔ تو ایک یا دو مرتبہ جو دھونا ہے یہ بیان جواز کے لیے ہے، تاکہ کسی جگہ پہ اگر پانی کی قلت ہو تو ایک مرتبہ بھی دھو کے وضو ہو سکتا ہے، لیکن یہ سنت ہے نہیں ہے، اس کو سنت قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اور اس کی ایک اور مثال، 20 مثالیں ہیں، ایک اور مثال ہے صحیح بخاری میں 5615 5616 اور 5617 نمبر حدیث ہے کہ اس میں موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کے پانی نوش فرمایا، حضور نے کھڑے ہو کے پانی پیا، یہ صحیح بخاری میں ہے۔ اب بیٹھ کے پانی پینے کے صحیح بخاری میں ایک بھی حدیث نہیں ہے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ جب حدیث لے کے آئے تو امام مسلم نے اوپر تلے 6 احادیث بیان کی، حضرت انس بن مالک سے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ان 6 احادیث پہ موجود ہے۔ وہ 6 حدیث 5274 75 76 77 78 اور 89 یہ 6 احادیث موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کے پانی پینے سے منع فرمایا۔ زجرہ کے لفظ موجود ہے کہ حضور نے سختی کے ساتھ منع کیا، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے کھڑے ہو کے پانی پینے سے منع کیا ہے۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ کوئی بندہ کھڑے ہو کے کھاتا ہے تو آپ نے فرمایا یہ اس سے بھی زیادہ برا، اشر و اخبث، یہ اس سے بھی زیادہ برا ہے اور زیادہ خبیث ہے کھڑے ہو کے کھانا کھانا۔ اور فرمایا کہ اگر کوئی بندہ کھڑے ہو کے کھا پی بھی لے تو اسے بھول کے اگر کر لیتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ کیا کر دے، الٹی کر دے۔ لیکن صحیح بخاری میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کھڑے ہو کے پانی نوش فرمایا۔ تو وہ بیان جواز کے لیے، یا وہ پانی زمزم کا پانی تھا، یا وہ وضو کا بچا ہوا پانی تھا، یا حضور نے بیان جواز کے لیے امت کے لیے ایک جواز پیدا کرنے کے لیے، تاکہ امت کو اگر کسی جگہ پہ حرج واقعہ ہوتا ہو تو ان کے لیے جواز کی صورت پیش آ جائے۔ ورنہ کھڑے ہو کے پانی پینا سنت نہیں ہے۔ سنت یہی ہے کہ پانی بیٹھ کے پیا جائے، سنت یہی ہے کہ جو طواف کعبہ ہے وہ پیدل چل کے کیا جائے، سنت یہی ہے کہ وضو کرتے وقت اعضائے وضو کو تین مرتبہ دھویا جائے۔ لیکن اس کے برعکس اگر کوئی کام کیا گیا ہے تو وہ بیان جواز کے لیے، اس کو سنت نہیں کہہ سکتے۔ لہذا اسی طرح کھڑے ہو کے پیشاب کرنے کو سنت قرار دینا یہ مرزا صاحب کا شذوذ اور تفرد ہے، پوری امت میں اس طرح کی بات آج تک کسی نے نہیں کی۔ آپ محدثین کے ابواب اور چیپٹرز اٹھا کے دیکھ لیں، جامع ترمذی کو اٹھا کے دیکھ لیں، امام ترمذی رحمۃ اللہ نے انہی روایت کو جب بیان کیا ہے تو اوپر بیان باب کا عنوان قائم کیا ہے رخصت فی ذالک، یعنی کھڑے ہو کے پیشاب کرنے کی رخصت کا بیان، سنت کا بیان نہیں بلکہ رخصت کا بیان۔ امام نسائی نے چیپٹر قائم کیا تو اس میں بھی رخصت کا بیان کیا ہے، کھڑے ہو کے پیشاب کرنے کا سنت کا بیان قرار
نہیں دیا. تو لہذا یہ بالکل جو نا وہ احادیث میں جمع اور تطبیق سے جہالت کی دلیل ہے کہ اس طرح کی شدریاں چھوڑ کے، اس طرح کی عجیب و غریب باتیں کر کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا مقصود ہے، اور نئی نئی باتیں چھوڑ کے لوگوں کو جو نا وہ برگلانا مقصود ہے. یہ دین کی کوئی خدمت نہیں ہے.